خوش آمدید. ہمارے سنا حضرات ہمارے ساتھ ہیں, جناب وسیم وسی صاحب, جناب محمود الحسن اشرفی صاحب, جناب قاری محسن صاحب, جناب زیب اشرفی صاحب. آپ سب ان کے کلام سنتے ہیں, بہت پسند کرتے ہیں الحمدللہ. اور رمضان میں بلکہ آپ کی امانت تک آپ تک پہنچاؤں, لوگ ہم تک پیغامات پہنچاتے رہتے ہیں الحمدللہ, لوگوں کی محبت ہے. لیکن مجھے خاص ایک خاتون نے, ایک بزرگ خاتون, انہوں نے بڑا ایک طویل ایک وائس نوٹ بھیجا. نشریہ سے بہت مطمئن تھیں اور بہت دعائیں دیں. انہوں نے آپ سب لوگوں کو بھی بہت جو ہے وہ خصوصی سلام دیا اور بہت دعائیں کی انہوں نے. تو میں آپ کا ان کا پیغام امانتاً آپ لوگوں کو پہنچا رہا ہوں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے انشاءاللہ. کیا کہنا ہے تو آپ کا, آپ قاری محسن صاحب آغاز کریں گے یا زویب صاحب, جس طرح جائیں پہلے بزرگ میرے خیال بڑے قاری محسن صاحب. جی بسم اللہ قاری محسن صاحب. تیرا ہے کچھ بھی نہیں میرا, میرے گھر میں سب تیرا ہے کچھ بھی نہیں میرا, میرے گھر میں انت کچھ اور ہی ہوں گے, انداز میرے گھر کے تو کچھ اور ہی ہوں گے. جس روز قدم آئے گا تیرا میرے گھر, جس روز قدم آئے گا تیرا میرے گھر میں, دروازے پہ لکھا ہے تیرا اسم گرامی, اسم گرامی آتا نہیں بھولے سے اندھیرا میرے گھر میں, آتا نہیں بھولے سے اندھیرا میرے گھر میں, ارمان زیارت مدت سے میرے دل میں ہے, ارمان زیارت ہو جائے کرم کا کوئی پھیرا میرے گھر میں, شب غم کا مقدر جاگا تیری نسبت سے, شب غم کا مقدر آیا تیرے آن
سے سویرا میرے گھر میں آیا تیرے آنے سے سویرا میرے گھر میں سب تیرا ہے کچھ بھی نہیں میرا میرے گھر میں دل میں ہو یاد تیری گوشہ تنہائی ہو دل میں ہو یاد تیری گوشہ تنہائی ہو پھر تو خلوت میں عجب انجمنا جب انجمنا رائی ہو دل میں ہو یاد تیری گوشہ تنہائی ہو آستانے پہ تیرے سر ہو اجل حشر میں رسوائی ہو کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے کبھی ایسا حسن کی آنکھیں یا رسول اللہ بند جب خواب اجل سے وہ حسن کی آنکھیں اس کی نظروں میں تیرا جلوہ زیبائی ہو اس کی نظروں زیبائی ہو پھر تو
ذرا یہ تو سوچو سوچو زمانہ اے روشن ذرا یہ تو سمجھو فلک ہے کیوں روشن روشن ذرا یہ تو سوچو سوچو زمانہ اے روشن ذرا ذرا یہ تو سمجھو ذرا یہ تو سمجھو ارے یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے وہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے یہ قرآن جو رب نے نازل کیا ہے حضور آپ کا ہی قصیدہ لکھا ہے یہ قرآن جو رب نے نازل کیا ہے حضور آپ کا ہی قصیدہ لکھا ہے قصیدہ لکھا ہے خدا کہہ رہا ہے حبیب خدا سے یہ لوح بھی تمہاری قلم آپ کا ہے خدا کہہ رہا ہے حبیب خدا سے یہ لوح بھی تمہاری قلم آپ کا ہے یہی کب سے احمد میری جستجو ہے یہی تو صدا سے میری آرزو ہے یہی تو صدا سے میری آرزو ہے کہ میری روح نکلے اسی راستے پر جہاں پر بھی نقش قدم آپ کا ہے میری روح نکلے اسی راستے پر جہاں پر بھی نقش قدم آپ کا ہے حضور آپ کے رہا ہوں
मैं कुछ भी नहीं हूँ, करम आपका है। मुफ्ली से जिंदगी अब ना समझे मुफ्ली से जिंदगी अब ना समझे कोई, मुझको इश्क़े नबी से कदर मिल गया, जगमगाए ना क्यों से दरूं, एक पत्थर को आई नगर मिल गया, जहन बेरंग था सांस बे چشمِ غنی رونقِ جاں بنی چھاؤں جس کی گھنی وہ شجر مل گیا، ان کا دیوانہ ہو ان کا مجذوب ہو، حشر تک جاؤں گا بے دھڑک، سرحد حشر تک جاؤں گا بے دھڑک، مجھ کو اتنا تو زیادہ سفر مل گیا، مفلی سے سمجھے کوئی مجھ کو